अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं नी खान फ्रॉम चैनल एस्ट्रो मोक्षा एक दफ़ा फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है हाउ नार्सिसिस्टिक पीपल टेक एडवांटेज ऑफ अदर पीपल्स कॉन्फ्लिक्ट। तो जो नार्सिसिस्टिक पर्सन होता है वो दूसरे लोगों के कॉन्फ्लिक्ट से फ़ायदा उठाता है और कई जगह पर जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ना हो रहा हो वहाँ पे एंटिसिपेट करता है या फिर वो कोशिश करता है कि कुछ ना कुछ कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाए। ठीक है, नार्सिसिस्टिक फैमिली, नार्सिसिस्टिक हाउस होल्ड में नार्सिसिस्टिक पर्सन जो है वो स्केपगोट चाइल्ड एंड गोल्डन चाइल्ड जो है, ये दो करेक्टर, दो रोल्स असाइन करता है घर के बच्चों को। अब जो हेल्थी पेरेंट होते हैं वो चाहते हैं कि बच्चे जो हैं सिबलिंग्स आपस में घुल मिल के रहें, उनके आपस में अच्छे टर्म्स हो, दोस्ती हो, अच्छी कम्युनिकेशन हो, सब कुछ हो। यहाँ पे जो नार्सिसिस्टिक पेरेंट जो होते हैं ना, वो चाहते हैं कि बच्चों की आपस में ना बने, बच्चों की आपस में कम्युनिकेशन ना हो, और जो है बल्कि गोल्डन चाइल्ड और स्केपगोट चाइल्ड का वो चाहते हैं कि कुछ ना कुछ कॉन्फ्लिक्ट हो। उस कॉन्फ्लिक्ट से नार्सिसिस्टिक पेरेंट पूरा फ़ायदा उठाते हैं, स्केपगोट चाइल्ड को पनिश करने और गोल्डन चाइल्ड के ऊपर अपनी वफादारी प्रूव करने के लिए वो चाहते हैं कि कुछ ना कुछ कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो। ठीक है, दो लोग जो अच्छी तरह गेट अलोंग कर रहे हों उनमें कॉन्फ्लिक्ट पैदा करने का सबसे आसान तरीका जो नार्सिसिस्ट लोग जो करते हैं वो होता है ट्रायंगुलेशन। दो लोगों को एक दूसरे से कंपैरिजन में डाल दो, और सिबलिंग्स को तो बहुत ही आसान होता है, ऊपर तले के बहन भाई हो तो उनको तो बड़ा आसान होता है, उनको एक दूसरे के मुकाबले पे लगा दो। तो नार्सिसिस्टिक पर्सन जो है वो बहन भाइयों को आपस में ट्रायंगुलेट कर करके उनको उनकी पर्सनैलिटी का, एक जो हेल्थी पेरेंट होगा वो चाहेगा कि बच्चे, जाहिर है 2 या 3 बहन भाई हैं तो सबकी अलग पर्सनैलिटी है। ठीक है, हर एक अपने एक अलग पर्सन है। ठीक है, बिल्कुल सेम तो नहीं होंगे। तो बहन भाइयों की पर्सनैलिटी में जो एक दूसरे से डिफरेंट चीज़ है उसको एक जैसे कहते हैं ना, कंट्रास्ट की अपनी ब्यूटी होती है। एक जो बुके होता है, एक गुलदस्ता होता है, उसमें जब तरह तरह के फूल लगते हैं तो वो कलरफुल हो जाता है, खूबसूरत लगता है। तो जो एक हेल्थी पेरेंट होगा वो बहन भाइयों की, बच्चों की जो पर्सनैलिटी के डिफरेंसेस हैं उनको भी एक बड़े खूबसूरत तरीके से आगे लेके चलेगा। लेकिन नार्सिसिस्टिक पर्सन उनकी पर्सनैलिटी के थोड़े से डिफरेंस को बढ़ा चढ़ा के बहुत बड़ा डिफरेंस बना देगा। ठीक है, क्योंकि वो कंट्रास्ट क्रिएट करना पसंद करते हैं। जो चीज़ें आपस में मिलती होंगी उनको कोशिश करेगा कि बहन भाई हर चीज़ में कंट्रास्ट में रहें, उसको डिस्करेज करेगा। अगर बहन भाई दो एक जैसी चीज़ कर रहे हैं तो वो उनको उस बारे में कोई शाबाश नहीं देगा, उस बारे में कोई जिक्र नहीं करेगा कि अच्छा इन दोनों की आदतें मिलती हैं। जहाँ पे डिफरेंस आएगा वो वहाँ पे बढ़ा चढ़ा के सबको बताएगा, पड़ोसियों में, रिश्तेदारों में, आए गए के सामने। तो बच्चा भी यही देखता है कि इस बात से तो मेरा जिक्र होता है। जैसे नार्सिसिस्टिक पेरेंट बच्चों को अटेंशन और मोहब्बत के लिए स्टार्व रखते हैं, तो जब बच्चों का जिक्र होता है, चाहे वो नेगेटिव सेंस में हो रहा, बच्चा खुश हो जाता है। तो जब बच्चों का जो भी डिफरेंस होंगे उनको बढ़ाया चढ़ाया जाएगा। उनको जैसे कहते हैं ना कि अगर दोपहर और शाम है डिफरेंस, तो वो फिर दिन और रात का डिफरेंस उसको बना दिया जाएगा। क्योंकि नार्सिसिस्टिक लोग आउट ऑफ प्रोपोर्शन बात करते हैं ना, बढ़ा चढ़ा के करते हैं, तो वो डिफरेंस जो है ना उसको इतना बड़ा बना दिया जाएगा। अब दो बच्चे जो हैं वो अपने डिफरेंसेस की वजह से जाने जाते हैं, तो फिर एक की तारीफ़ जो है वो ऑटोमेटिकली दूसरे को फील होगा कि ये मेरी बुराई है। ठीक है, तो वो कंपैरिजन में बच्चों को रखेंगे, ट्रायंगुलेशन में रखेंगे। तो बच्चों का जाहिर है फिर उनका तो कॉन्फ्लिक्ट होगा, और जैसे ही कॉन्फ्लिक्ट होगा तो उसका फ़ायदा उठाएगा नार्सिसिस्टिक पेरेंट। वो उसको रिजॉल्व करने की बजाय, जो चीज़ें इजीली रिजॉल्व भी होती होंगी, उन चीज़ों को वो कोशिश करेगा कि ये कॉन्फ्लिक्ट जो हो गया ये अब पूरी लाइफ कैरी हो। उस कॉन्फ्लिक्ट को हवा देंगे, उसको बढ़ाएंगे,
اس میں رائٹ اوے جانے بوجھے بغیر کہ کس کی غلطی ہے، اگر اسکیپ گوٹ چائلڈ اور گولڈن چائلڈ کی کسی بات پہ کانفلکٹ یا لڑائی ہوتی ہے تو وہ رائٹ اوے اپنی وفاداری ثابت کریں گے گولڈن چائلڈ کو. اور وہ اس لیے کریں گے کہ گولڈن چائلڈ بھی جو ہے وہ احسان مند محسوس کرے. اگر تو گولڈن چائلڈ کی غلطی نہیں ہے اور اس کا ساتھ کوئی بھی دے گا تو ٹھیک ہے، وہ شکر گزار ہوگا، لیکن اس طرح کا احسان مند نہیں ہوگا جبکہ اس کی غلطی ہو اور اس کا ساتھ کوئی دے. تو نارسسسٹک پیرنٹ چاہیں گے کہ گولڈن چائلڈ بھی غلطی کرے اور اسکیپ گوٹ چائلڈ بھی غلطی کرے، اور دونوں کے ریزن الگ ہیں. ریزن الگ یہ ہے کہ گولڈن چائلڈ جب غلطی کرے گا تو اس غلطی کو جو ہے وہ رائٹ اوے اس غلطی کو چھپا دیا جائے گا. بلکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو بچے اگر کھیل رہے ہیں، چھوٹے کیا ہوتے ہیں بڑے ہونے کے بعد بھی، جب بھی نارسسسٹک پرسن کا جب گھر پہ زیادہ کنٹرول ہوتا ہے تو وہ کوشش کرے گا کہ گولڈن چائلڈ سے کوئی مسٹیک ہو، کوئی گلدان ٹوٹ جائے، کوئی گلاس ٹوٹ جائے، کوئی غلطی ہو جائے اور میں گھر کے باقی لوگوں کے سامنے کہوں کہ نہیں یہ غلطی میں نے کی ہے. اس طرح سے وہ گولڈن چائلڈ کو احسان مند بنا کے رکھتے ہیں کہ گولڈن چائلڈ اگر لائف میں اپنے لیے کچھ بھی کرتا ہے تو وہ گلٹ فیل کرے کہ اس نے تو پیرنٹ نے میری غلطیاں قبول کی ہیں. اور یہ بچے کو سپوائل کرنے کی ریسیپی ہے کہ اس کی غلطیاں جس ایج میں بچوں کی سیلف بن رہی ہوتی ہے، پرسنالٹی بن رہی ہوتی ہے، لائکس اینڈ ڈس لائکس بن رہے ہوتے ہیں، اس ایج میں یہ گولڈن چائلڈ کو اس چیز پہ لگا دیتے ہیں کہ وہ اپنے نارسسسٹک پیرنٹ کی کاپی کریں، ان کے لائکس اینڈ ڈس لائکس کو اپنائیں، ان کی ہاں میں ہاں ملائیں، تو پرسنالٹی نہیں بن پاتی. پھر جس ایج میں بچے سیکھتے ہیں کہ جہاں پہ غلطی کیا اس غلطی کی معافی مانگو اور اس غلطی کو کریکٹ کرو، وہاں پہ نارسسسٹک پیرنٹ اس بچے کی غلطی کو جو ہے نا وہ کہیں گے یہ میں نے کیا ہے، اور وہ پوری لائف کے لیے اس بچے کو کبھی بھی نہیں سیکھتا وہ بچہ کہ وہ اپنی غلطی کو اون کرے، اپنی غلطی کو کریکٹ کرے، انر ریفلیکٹ کرے. اس بچے کو برباد کر دیتا وہ، بلکہ اپنے سب بچوں کو الگ الگ طریقے سے برباد کرتے ہیں نارسسسٹک لوگ. تو وہ چاہیں گے کہ کوئی مسٹیک ہو اور میں کہوں کہ ہاں بھئی یہ میں نے کی، اور یہ ساری چیزیں اسکیپ گوٹ چائلڈ دیکھتا ہے اور تکلیف محسوس کرتا ہے کہ پیرنٹ جہاں پہ میری غلطی نہیں ہوتی وہاں پہ مجھے الزام دیتے ہیں، اور جہاں پہ دوسرے کی غلطی ہے گولڈن چائلڈ کی اور وہ پیرنٹ اپنے سر لے رہے ہیں. تو وہ کیونکہ وہ ٹرین کرتے ہیں نا گولڈن چائلڈ کو کہ اسی طرح پوری لائف تو نے میرے ساتھ بھی کرنا ہے، میری غلط چیزوں کو تم نے کہنا صحیح ہے، میرے جو ہے نا وہ اوبلیگیٹڈ یا پھر احسان مند رہنا ہے ہمیشہ، ٹھیک ہے. تو وہ زمین آسمان کی کلابیں ملا کے آؤٹ آف پرپورشن تعریف کرنا یا پھر اس طرح سے ڈی ہیومنائز کر کے کسی کو کرٹیسائز کرنا، دونوں چیزیں دوسرے کو ڈسٹروائے کرتی ہے. تو اس طرح سے نارسسسٹک پیرنٹ اپنے بچوں کو ڈسٹروائے کر دیتے ہیں، ان کی پرسنالٹی کو. تو خیر وہ چاہتے ہیں کہ غلطیاں ہوں، اسکیپ گوٹ چائلڈ سے غلطی ہو تو وہ پھر اس غلطی کو بڑھا چڑھا کے بتایا جائے کہ دیکھا یہ بچہ میرا نافرمان ہے، نافرما بردار ہے، اور اس بچے کو جتنا بھی میں برا کرتا ہوں وہ کم ہے اس کے ساتھ، اور سارے اس کو لان تان کرو. تو وہ پھر ظاہر ہے اسکیپ گوٹ چائلڈ کی لائف میں کبھی بھی کہیں بھی کسی کے ساتھ کوئی کانفلکٹ ہو، کچھ بھی ہو، تو سب سے آگے نارسسسٹک پیرنٹ ہوں گے، کہیں گے دیکھا ہم نے کہا تھا یہ بچہ جو ہے نا وہ چاند چڑھائے گا کسی دن، یہ بچہ کسی دن جو ہے نا وہ ہمیں ساری فیملی کی ناک کٹوائے گا. اور وہ جس کے ساتھ بھی اسکیپ گوٹ چائلڈ کا کانفلکٹ ہوگا، چاہے ان کے اسکول میں، کالج میں، آگے لائف میں، ان لاز میں، اسپاؤس میں کے ساتھ، تو وہ نارسسسٹک پیرنٹ جا کے اس کے اپوننٹ کے ساتھ جا کے کھڑے ہوں گے، اس کے ساتھ تعلقات بڑھائیں گے، ان کے ساتھ ان کو اپنی وفاداری کا یقین دلائیں گے. تو وہ چاہیں گے نارسسسٹک پیرنٹ گولڈن چائلڈ کو وفاداری کا یقین دلانے کے لیے چاہتے ہیں کہ اس سے غلطی ہو یا اس کا کوئی کانفلکٹ ہو، اور اسکیپ گوٹ چائلڈ کے ساتھ وہ اس لیے چاہتے ہیں کہ وہ غلطی کرے یا اس کا کانفلکٹ ہو کیونکہ وہ اسکیپ گوٹ چائلڈ سے بھی فائدہ لے رہے ہوتے ہیں. اسکیپ گوٹ چائلڈ چاہے ان کے لیے اپنی پرسنالٹی ابینڈن نہ بھی کرے لیکن وہ کسی کو نہیں چھوڑتے، جس کے ساتھ بھی ان کا تعلق ہوتا ہے اس سے فائدہ لیتے ہیں، نیگیٹو طریقے سے ہو، پازیٹیو طریقے سے ہو، نیگیٹو اٹینشن ہو، پازیٹیو اٹینشن ہو، وہ ضرور لیتے ہیں. تو وہ جو اسکیپ گوٹ چائلڈ کے جو بھی اوپوننٹ ہوتے ہیں نا وہ
नार्सिसिस्टिक लोगों के लिए ताल्लुकात बनाने का बेहतरीन मौका होता है कि स्केपगोट चाइल्ड का किसी से कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो वहाँ पे मैं जाके अपनी वफ़ादारी का यकीन दिलाऊं और मैं कहूँ कि भाई माँ या बाप से सगा बच्चे का कौन होता है और हम अपने बच्चे के ख़िलाफ़ तुम्हारे साथ खड़े हैं तो फिर हमारी वफ़ादारी पे शक ना करना, फिर हमारा आइंदा ये ताल्लुक़ है। और वो इस तरह से तकलीफ़ देते हैं पूरी लाइफ स्केपगोट चाइल्ड को। तो वो चाह रहे होते हैं कि बच्चों की लड़ाई हो, कोई कॉन्फ्लिक्ट हो या जो है बड़े होकर भी जहाँ पर सुकून होता है ना, वो चाहते हैं कि कोई अगर है मियाँ बीवी हैं, कोई कपल है तो वो चाहते हैं कि यार कुछ ऐसा हो, हम लोग कैसे दिखाएं अपनी वफ़ादारी, कैसे साबित करें दूसरे को, कुछ ऐसा हो। यानी हस्बैंड वाइफ हैं, अगर बात भी करें, वो मजाक भी करें तो ये कोशिश करेंगे कि बीच में आके लुकमा दें और ये कहें कि नहीं वो दूसरा ठीक कह रहा है, हम उसके साथ हैं, कि वो दूसरे, आपको ज़रूरत क्या पड़ी बिला वजह की। लेकिन बस वो पर्सनालिटी है इस टाइप की, उनकी आदतें हैं ये कि वो कोशिश करेंगे कि स्केपगोट चाइल्ड को तकलीफ़ देते रहें अपनी बातों से, अपने बिहेवियर से कि अच्छा तुम लोग तो मजाक कर रहे थे, लेकिन स्केपगोट चाइल्ड को पता लग जाता है कि अच्छा हम मजाक कर रहे थे, लेकिन कभी कोई मसला होता है तो इसका मतलब है नार्सिसिस्टिक पेरेंट डेफिनेट बात है कि वो देखे भाले बगैर मेरे ओपोनेंट के साथ खड़े होंगे। तो ये होता है कि ये इस तरीके से दो लोगों का जो कॉन्फ्लिक्ट होता है उससे किस तरह से फ़ायदा लेते हैं और वो चाहते हैं कि लोगों के कॉन्फ्लिक्ट हों और हम जो है ना वो उसमें अपने ताल्लुकात मजबूत करें, अपनी वफ़ादारियाँ साबित करें। और तो गोल्डन चाइल्ड भी जब बड़ा होता है तो वो फैमिली में जो लोगों के कॉन्फ्लिक्ट हैं उन कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉल्व करने की कोशिश नहीं करता। हम वो एक्टिंग ज़रूर करता है, वो दिखाता है, वो जिसके साथ बैठेगा वो कहेगा हाँ तुमसे ये तुम्हारे साथ बड़ा जुल्म हुआ ये वो। लेकिन ओवर टाइम अगर आप उनको नोट करें तो वो कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने की कोशिश नहीं करते। उसका रीज़न ये होता है कि नार्सिसिस्टिक पेरेंट की तरह जब दो लोगों का कॉन्फ्लिक्ट होता है तो ये देखते हैं कि इस कॉन्फ्लिक्ट में हमें क्या मिल सकता है, हमारा क्या फ़ायदा है। और फिर ब्लैक एंड वाइट थिंकिंग की वजह से जो बचपन से इनके होती है कि या तो इंसान कोई बहुत अच्छा है या बहुत बुरा, या तो स्केपगोट बन गया या गोल्डन चाइल्ड बन गया। तो वो चीज़ तो होती है इनके अंदर, पेरेंट की तरफ से मिली होती है, अपब्रिंगिंग ऐसी होती है। तो वो देखते हैं कि दो लोगों का अगर स्केपगोट चाइल्ड का नार्सिसिस्टिक पेरेंट के साथ या फैमिली में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, क्योंकि स्केपगोट चाइल्ड के जैसे नार्सिसिस्टिक पेरेंट है वो तो गोल्डन चाइल्ड उसकी एक्सटेंशन होता है ना, उसकी तरह से ट्रेंड होता है, उसकी तरह से फैमिली में से होती है उसकी, उसी तरह से वो एक्सट्रोवर्ट होता है, उसका हल्का अहबाब ज़्यादा वसी होता है। तो वो चाहे तो अपनी से का, अपनी इस पावर का फ़ायदा उठा के कॉन्फ्लिक्ट्स रिजॉल्व कर सकता है। जैसे नार्सिसिस्टिक पेरेंट जो है वो स्केपगोट चाइल्ड के बचपन में, ज़ाहिर है बच्चे तो वीक होते हैं, बच्चों की तो पर्सनैलिटी बनी नहीं होती, उनको एक को आप विलन बना दें, एक को हीरो बना दें और आप अपनी दुकान चमकाएं और अपना नैरेटिव बना के लोगों को सुनाएं। जैसे मूवीज़ में होता है ना कि मूवी की स्टोरी है कि डायरेक्टर कहता है ये हीरो बन जाए, ये विलन बन जाए, ये दोनों की लड़ाई हो तो शानदार स्टोरी बन गई। उसी तरह से ये अपना नार्सिसिस्टिक पेरेंट एक नैरेटिव बना के रखते हैं कि लोगों के सामने एक स्टोरी सुनाएंगे कि हाँ भाई ये बच्चा फरिश्ता है, ये शैतान है, इस शैतान ने हमें तंग किया हुआ है, ये किया हुआ है। और वो इर्द गिर्द अपने इर्द गिर्द ना वो लोगों को जमघट्टा रखना चाहते हैं, एक दिलचस्प सी, एक मसालेदार सी स्टोरी तैयार करके रखना चाहते हैं। तो वो इसलिए सबको रोल असाइन करते हैं। तो खैर वो चाहते तो जो किसी बच्चे की कोई वीकनेस है अपनी फैमिली में से होने की वजह से, फैमिली में अपने एक्सट्रोवर्ट होने की वजह से लोगों में, तो उन्होंने एक तरह का अपना एम्पायर बनाया हुआ होता है जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं, जिसमें उनकी रियाया होती है, जिसमें लोगों का आना जाना होता है, सारा कुछ होता है। तो वो चाहें तो बच्चों की वीकनेस को, अगर कोई बच्चा शाय है या इंट्रोवर्ट है या कोई न्यूरो डाइवर्जेंट है, तो वो दूसरे को
ایز اے پیرنٹ بچے کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس پوری سچویشن میں میرا فائدہ کیا ہے. اگر میں ایک کو اسکیپ گوٹ بنا دوں اور ایک کو گولڈن چائلڈ بنا دوں تو گولڈن چائلڈ تو بھاگ بھاگ کے میرا کام کرے گا. میں اسے کہوں گا کہ یہ دیکھو یہ کتنا یہ ولن ہے اور تم ہیرو ہو، تم سیویئر ہو. اور پھر بچپن میں اس کو ایک بیج بھی پہنا دیا جاتا ہے کہ تم فرشتے ہو اور تم سیویئر ہو اور تم ہیرو ہو. تو بچوں کو ہیرو کا بیج مل گیا بچپن میں، اور کیا چاہیے. تو وہ پھر لگا کے رکھتے، اپنا فائدہ لیتے ہر طرح سے. گولڈن چائلڈ سے بھی، اسکیپ گوٹ چائلڈ کے جو ان کو ٹریگر کرتے رہتے ہیں، ان کو ابیوز کرتے رہتے ہیں. پھر جب اسکیپ گوٹ چائلڈ اس کا ریئیکشن شو کرتے ہیں یا غصہ شو کرتے ہیں تو پھر فیملی میں وہ پھر نارسسسٹک پیرنٹ جو ہیں وہ سمپتھی گین کرتے ہیں کہ اس بچے کے لیے ہم نے کیا نہیں کیا، یہ نافرمان ہے، یہ بچہ غصہ کرتا ہے، یہ بچہ یہ کرتا ہے. اس کو ولن بنا کے پھر اپنا فائدہ لیتے ہیں. تو وہ دوسرے کی ویکنیس سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور وہ جان بوجھ کے کانفلکٹ بھی کریٹ کرتے ہیں. تو جب گولڈن چائلڈ بڑا ہوتا ہے تو وہ کانفلکٹ سولو کرنے کی بجائے وہ دیکھتا ہے کہ اس کانفلکٹ میں میرا کیا فائدہ ہے. پھر بلیک اینڈ وائٹ تھنکنگ کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ اگر کانفلکٹ دور ہو گیا یا پھر اسکیپ گوٹ چائلڈ بھی جو ہے ایک پازیٹیو لائٹ میں لوگوں کے سامنے آیا تو بلیک اینڈ وائٹ تھنکنگ تو یہی ہے کہ اگر وہ اچھا ہے تو پھر میں برا ہوں. اب وہ بلیک اینڈ وائٹ تھنکنگ ان کی گھٹی میں شامل ہے تو ان کو یہی ہے کہ اچھا ٹھیک ہے اسکیپ گوٹ چائلڈ اگر اچھا بن جاتا تو پھر میں تو برا بن جاؤں گا. وہ اس وجہ سے کانفلکٹس دور کرنے کی کوشش نہیں کرتے اور وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کے کانفلکٹ بنے رہیں اور اسکیپ گوٹ چائلڈ یا فیملی کا جو بھی ٹروما چل رہا ہے وہ چلتا رہے. ان کو کوئی کیئر نہیں ہوتی، ان کو صرف اپنے امیج کی کیئر ہوتی ہے سب سے زیادہ کہ ہمارا امیج اچھا بنا رہے. اگر تو سب ایک چھت کے نیچے ہیں، ایک ساتھ ہیں، تو پھر وہی نارسسسٹک گیم کے جس سے زیادہ ویلیڈیشن مل رہی ہے یا جس سے زیادہ سپلائی مل رہا ہے، جس کے ساتھ بنا کے رکھنے میں زیادہ فائدہ ہے تو وہ پھر اس کے سائڈ لیں گے. لیکن اگر سب الگ الگ ہوں تو پھر ہر ایک کے پاس جائیں گے، وہ کہیں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں. وہ سب کو یہی لگتا ہے کہ وہ ان کے ساتھ ہیں. وہ سب کو ایک جگہ پہ جمع کر کے کانفلکٹ ختم کرنے کی کوشش کرتے ہی نہیں ہیں. نارسسسٹک ہاؤس ہولڈ میں یا ڈسفنکشنل فیملی میں صرف اسکیپ گوٹ چائلڈ اور گولڈن چائلڈ نہیں ہوتے، وہاں پہ ایک فارگوٹن چائلڈ بھی ہوتا ہے جو ڈفرینٹ رولز ہوتے ہیں بچوں کو ملے ہوئے. اور فارگوٹن چائلڈ ہوتا ہے جس کو نارسسٹک پیرنٹ دیکھتے ہی نہیں کیونکہ نہ تو وہ ریئیکشن دیتا ہے. اب اسکیپ گوٹ چائلڈ ایک ہے اچھا خاصا جو بات بات پہ رو رہا ہے، جو غصہ دکھا رہا ہے، تو نیا اسکیپ گوٹ چائلڈ ابھی بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اور ایک گولڈن چائلڈ بھی موجود ہے تو وہ تیسرا جو ہے نا وہ وہیں پہ ہوتا ہے لیکن نظر نہیں آتا، وہ فارگوٹن یا انویزیبل چائلڈ بن جاتا ہے. اسی طرح سے اور رولز اسائن ہوتے ہیں بہت سارے. تو وہ سب کے ساتھ الگ الگ نارسسسٹک پیرنٹ نے اپنے اپنے طریقے سے الگ الگ طرح سے سب کو ابیوز کیا ہوتا ہے، سب کی حق تلفی کی ہوتی ہے، سب کے ساتھ زیادتی کی ہوتی ہے. لیکن گولڈن چائلڈ جو ہے وہ ایکسٹروورٹ ہونے کے ناطے اس کی فیملی میں سے ہے، اس کا فائدہ اٹھا کے لوگوں کے کانفلکٹ دور کرنے، لوگوں کی جو حق تلفی ہے اس کو ختم کرنے، لوگوں کو ان کا حق دلوانے، بہن بھائیوں کو حق دلوانے، ان چیزوں کی کوئی کوشش ہی نہیں کرتا. کیونکہ وہ ایسی بات کرے گا تو پھر ریپلز کریٹ ہوں گے، وہ تو پھر اسکیپ گوٹ بن جائے گا. پھر اسکیپ گوٹ میں اور ٹروما یا پھر ایبیوز سائیکل بریک کرنے والے میں اور گولڈن چائلڈ میں کیا فرق ہے؟ ایک اسکیپ گوٹ ایبیوز کا سائیکل، جنریشنل ٹروما کا سائیکل بریک کرتا ہے، گولڈن چائلڈ نہیں کرتا انلیس کہ وہ سیلف اویئر ہو جائے. اور وہ جو ہے جب وہ بات کرے گا تو ظاہر ہے کہ وہ اسکیپ گوٹ والی بات کرے گا. ٹھیک ہے، وہ اسکیپ گوٹ بن کے ہی سائیکل کو بریک کر سکے گا. ٹھیک ہے، تو وہ ایسی بات نہیں کرے گا، وہ اپنے امیج کو نقصان نہیں پہنچائے گا. کیونکہ امیج خراب ہوگا تو اس کے پاس کیا ہے؟ سیلف تو ہے نہیں، امیج ہی ہے نا. اور امیج بلیک اینڈ وائٹ تھنکنگ ہے تو امیج یہی ہے کہ یا تو میں فرشتہ ہوں یا پھر میں شیطان ہوں. اگر تو اسکیپ گوٹ چائلڈ بھی اچھا تھا بچپن سے ہی تو اس کا مطلب ہے پھر کنٹراسٹ کم ہو جائے گا، پھر وہ فرشتہ شیطان والا سارا سین ختم ہو جائے گا کہ وہ بھی انسان ہے میں بھی انسان ہوں دونوں. تو وہ تو برداشت نہیں کرتے. وہ تو ان کو بچپن سے یہی کہا ہے نا کہ یا تو تم وہی بلیک اینڈ وائٹ تھنکنگ ہے کہ یا تو تم فرشتے ہو یا شیطان ہو.
تو وہ پھر جو ہے کنٹراسٹ نہیں ختم کرنا چاہتے، وہ چاہتے اسکیپ گوٹ بنا رہے اسی طرح سے اور کانفلکٹس کا ان کو فائدہ ملتا رہے. تو یہ ہے کہ نارسسسٹ لوگ کیسے کانفلکٹس کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور کیسے گولڈن چائلڈ کو اپنی ایکسٹینشن بناتے ہیں، اور گولڈن چائلڈ جو ان کے کیسے نقش قدم پہ چلتا ہے. تو چلیں ٹھیک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.